کیونکہ سادات میں ہمارا ہاتھ نہیں تھا ہمارا پیر تھا جو لوگ کہتے ہیں کہ مسلمانوں کے ووٹوں کے حق کو چھین لینا چاہیے جو لوگ کہتے ہیں کہ جبری نسبندی کر دینا چاہیے جن لوگوں کو انتخابات میں لڑنے سے روکا گیا اور ڈالنے سے بھی روکا گیا ان لوگوں کے مرنے کے بعد سرکاری اعزازات کے ساتھ آخری رسومات انجام دیے جاتے ہیں واہ آپ نہیں سمجھے میں کس کے بارے میں کہہ رہا ہوں نہیں سمجھے مہاراشٹرا کے کاغذ کے شیر جو صرف مہاراشٹرا سیاست میں سب سے بے غیرت بے شرم اور سب سے کمزور جس کے پاس اپنی کوئی عزت ہی نہیں ہے وہ ٹھاکرے خاندان و شخص ہے بن جاتا ہے دس بجے ریلوے کا منسٹر بن جاتا ہے کیا بے شرمی میں ہے مجھے سمجھ میں نہیں آتا ہے ساری مردان کی خبر ہے بے ارے مرد بنو جاؤ وہاں نہیں بنیں گے مرد یہاں پہ آج صرف مرد ہی مانوس آئے مردوں کی عزت کو بھی نہیں I'm